बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि बारिक वसल्लम। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज जुमा के मौका पर जो मैं उर्दू में गुफ्तगू करूँगा वो सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी, अज़ीम कुर्बानी का ज़िक्र है, जिसकी याद में हम जानवरों को ज़बह करके कुर्बानी करते हैं। कुरान पाक में सूरह अस्साफ़ात है, आयत नंबर 100 से लेकर आयत नंबर 110 तक इसका ज़िक्र है। आप कोई भी तर्जमा और तफसीर इसकी आप पढ़ सकते हैं। बरकत के लिए कुछ बातें मैं अर्ज़ करूँगा। अल्लाह पाक फरमाते हैं कि रब्बि हबली मिनस सालिहीन, ये दुआ का ज़िक्र है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बड़े लंबे अरसे तक दुआ करते रहे कि है बारी ताला, है मेरे रब, मुझे एक नेक बच्चा अता कर। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि आपकी यह दुआ 84 साल बाद, तकरीबन कम बेश 84 ईयर्स के बाद ये कबूल हुई, और अल्लाह पाक ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की सूरत में खूबसूरत चाँद जैसा बच्चा अता किया। उससे पहले मुख्तलिफ इम्तहानों से गुज़रे। नमरूद वक़्त का जो बादशाह ज़ालिम और जाबिर शख्स, वो मारना चाहता था, आग में फेंके गए, बड़ी तकलीफ़ें उठाईं। और अल्लाह के बंदे, अम्बिया हों या औलिया अल्लाह हों, हमेशा बड़े बड़े इम्तहानात से वो गुज़रते हैं, क्योंकि वो अल्लाह के महबूब होते हैं। और फिर अल्लाह ताला उनको अपने इम्तहानात में साबिर भी रखता है और कामयाबी भी अता करता है। तो जब बच्चे पैदा हुए, इस्माईल अलैहिस्सलाम बड़े हुए, 13-14 साल के हुए, तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक ख्वाब देखा कि आप अपने बेटे को ज़बह कर रहे हैं। और याद रहे कि आज के दौर में अगर कोई ऐसा ख्वाब जो खिलाफ शरई हो, किसी को मारने मराने का या ज़बह करने का अगर आए, तो वो शैतानी वसवसा होगा। ये अल्लाह के नबियों के लिए उस वक़्त, अल्लाह के नबियों के लिए जो ख्वाब होता है वो वही की सूरत होता है, और ये अल्लाह के ख़ास बंदों के साथ ख़ास बात। तो आपने जब ये ख्वाब देखा कि बेटे को ज़बह कर रहे हैं, तो आप समझ गए कि अल्लाह ताला मुझे ये फ़र्जंद दिलबंद खूबसूरत बच्चा ज़बह करने के लिए, कुर्बानी देने के लिए इरशाद फरमा रहे हैं। और अगर अल्लाह की रज़ा, अल्लाह की खुशी इसमें मिल जाए तो ये कोई कम सौदा नहीं है। तो आपने बच्चे को ये फरमान सुनाया कि है मेरे बेटे, कि या बुनैया इन्नी अरा फिल मनामि अन्नी अज़बहुक फंजुर माज़ा तरा, कि मैंने ये ख्वाब देखा है कि मैं तुम्हें ख्वाब में ज़बह कर रहा हूँ, इसमें आपकी राय क्या है। आपका ये राय पूछना इसलिए नहीं था कि अगर उनका मशवरा इसके बरक्स हो तो कुर्बानी से परहेज़ किया जाए, कुर्बानी ना की जाए। आपका ये मशवरा पूछना फ़कत इसलिए था कि बच्चे की रब ताला की रज़ा का इम्तहान लो, और ये जो कामयाबी का और कुर्बत का और अल्लाह ताला की महबूबियत का ताज सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सर पर सजने लगा है, वो बच्चे के सर पर भी वो सजे, और बच्चे का सब्र का और उसकी रब की रज़ा का भी इम्तहान हो, और वो भी रब ताला का प्यारा बंदा बने। तो आपने पैकर और रज़ा, अल्लाह ताला की खुशनुदी में सर तस्लीम खम करते हुए बड़ा प्यारा जुमला इरशाद फरमाया। सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि सताजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस साबिरीन, या अबति फ़अल मा तुमर, है मेरे प्यारे अब्बा जान, मेरे वालिदे बुजुर्गवार, आपको जो हुक्म है मेरे मौला की तरफ से वो करें। रहा अगर अल्लाह पाक ने चाहा तो आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। सुबहान अल्लाह। तो अल्लामा इकबाल ने इस मौके पर बड़ा खूबसूरत इरशाद फरमाया, ये फैज़ान नज़र था या कि मकतब की करामत थी, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फ़र्जंदी। तो बाप और बेटा दोनों इस कुर्बानी को अमली जामा पहनाने के लिए सुबह सुबह अपने घर से निकले, और बेटा अपनी जवानी, अपने हुस्न के साथ, सारी उमंगों के साथ कुर्बानी देने के लिए तैयार हुआ। खुशी खुशी आप रवाना हुआ कुर्बानी के लिए, और बड़े खुश थे दोनों बाप और बेटा अलैहिस्सलाम। शैतान ने सोचा कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हर कदम पर ज़िक पहुंचाई जाए, नुकसान किया जाए, और बना बनाया ये खेल बगाड़ दिया जाए। उसने जब ये फ़ैसला किया तो सबसे पहले माई हाजरा अलैहिस्सलाम, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की वालदा मोहतरमा के पास वो हाज़िर हुआ। कहने लगा कि आपको पता है कि मियाँ जी नन्हे इस्माइल को लेकर कहाँ ले जा रहे हैं। तो माई हाजरा ने अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि बाप बेटा दोनों सैर व तफरीह के लिए या किसी काम के लिए बाहर गए हैं। तो उसने कहा आप धोखे में ना हों, आज इब्राहीम इस्माइल को ज़बह करने गए हैं, और जाओ फ़ौरन बच्चे का बाजू पकड़ लो, और कहीं ऐसा ना हो कि कुछ चंद लम्हों बाद लाश पर आहू फ़ग़ां तुम कर रही होगी। तो आपने इरशाद फरमाया, कभी बाप ने भी बेटे को कत्ल किया है?
تو اب تم جھوٹ بک رہے ہو، نکلو یہاں سے۔ اور شیطان نے کہا ایسا نہیں ہے، بلکہ رب کا یہ حکم ہے، ایسا ہی ہوگا۔ تو مائی حاجرہ علیہ السلام نے جواب دیا اگر یہ رب کا حکم ہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں، ایک نہیں ہزاروں اسماعیل ہوں تو ان کی بھی جانیں رب تعالیٰ کے اشارے پر قربان ہوں۔ ماں کا دل بڑا نرم ہوتا ہے، اسے جب 100% کامیابی کی امید تھی، یہاں سے منہ کی کھائی، ظالم نے ہمت نہ ہاری، اسماعیل علیہ السلام کے پاس گیا، وہاں سے بھی اسی طرح کا جواب ملا۔ پھر ابراہیم علیہ السلام کے پاس گیا اور الجھا کہ آپ بوڑھے اور بزرگ ہو گئے ہیں، آپ ہوش عقل مندی سے کام لیں، کبھی باپ نے بھی بیٹے کو ذبح کیا ہے، یہ خواب ہے، خواب خیال ہو سکتا ہے، کوئی اور چیز قربان کریں۔ بڑھاپے میں اتنا حسین بچہ ملا جسے چاند بھی دیکھ کر شرمائے، اسے آپ ذبح کرنے نکلے ہو، آپ کی نسل ختم ہو جائے گی، آپ کا نام لینے والا کوئی نہ رہے گا، خاندان مٹ جائے گا۔ اس طرح کے وسوسے جو شیطان عام انسان کے دل میں ڈالتا ہے، اس نے بھی یہ ناکام کوشش کی۔ آپ نے ایک پتھر زمین سے اٹھایا اور اس کی طرف پھینکا، 3 دفعہ آپ نے ایسا کیا۔ علماء فرماتے ہیں جہاں پر مینا کے مقام پر جو شیطان 3 ہیں، 3 جگہ پر شیطان بڑے ہوئے ہیں، حج کے دنوں میں حاجی کنکر پھینکتے ہیں، وہاں پر ابراہیم علیہ السلام نے اس کو 3 دفعہ یہ کنکر پھینکا، اور ابراہیم علیہ السلام نے، مختصر میں کرتا ہوں، آپ نے اپنے پیشانی کے بل اپنے بیٹے کو لٹایا، چھری تیز کی، اور چھری جو ہے آپ نے گلے پر پھیرنا چاہی۔ عالم برزخ، عالم بالا اور ملاکوتی عالم میں اپنی شان کے لائق ندا ہوئی، قد صدقت الرؤیا انا کذالک نجزی المحسنین۔ ہے ابراہیم علیہ السلام، آپ کا امتحان پورا ہوا اور تو امتحان میں کامیاب ہو گیا، ہم اسی طرح وفدیناہ بذبح عظیم وترکنا علیہ فی الآخرین سلام علی ابراہیم کذالک نجزی المحسنین۔ اس طرح کی یہ ساری آیات ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام یہ آپ کی طرف سے آزمائش تھی، ہم نے بچا لیا اسے فدیہ میں ایک ذبح عظیم دے کر، اور ہم نے چھوڑا ان کا ذکر خیر آنے والوں میں، سلام ہو ابراہیم علیہ السلام۔ اسی طرح ہم نیکوکاروں کو بدلہ دیتے ہیں۔ جب آپ نے چھری کے بل لٹایا، چھری نے زور سے چھری پھیری، کاٹا نہیں، تو اسماعیل علیہ السلام کو اللہ پاک نے بچا لیا۔ جنت سے دمبا آیا اور جب آپ نے پٹی اتاری، دیکھا کہ دمبا ذبح ہو گیا، اسماعیل علیہ السلام بچ گئے ہیں۔ تو اس سنت ابراہیم علیہ السلام فقہ حنفی کے مطابق قیامت تک امت مصطفیٰ صاحب استطاع لوگ، صاحب نصاب لوگ اس سنت کو واجب کے طور پر پورا کرتے ہیں، اور اپنی استطاعت کے مطابق بڑا جو جانور ہے یا جو چھوٹا جانور ہے اس کی قربانی دیتے ہیں، اور ہر عید الاضحیٰ پر اس قربانی کی سنت کو زندہ کیا جاتا ہے۔ یہ وہ مختصر واقعہ ہے جو ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ سورہ صافات آیت نمبر 100 سے آیت نمبر 110 تک اللہ پاک نے بیان کیا۔ یہ عظیم اللہ تعالیٰ کی طرف سے عظیم قربانی کا ذکر ہے، عظیم امتحان تھا۔ آج ہمیں خواتین و حضرات، ہمیں کسی بڑی قربانی کی نہیں کہا جاتا، ہم اپنے وقت کو قربان کریں۔ فلسفہ قربانی یہ ہے، وقت کو قربان کر کے نماز پڑھیں، اپنی خواہشات کی قربانی دے کر حقوق العباد کو پورا کریں، رشتہ داروں کے حقوق، انسانوں کے حقوق، امن اور سلامتی کا گہوارہ بنیں۔ ہم اپنے مال کی قربانی دے کر دوسرے لوگوں کی مدد کریں، ہم اپنے غصے کی قربانی دے کر دوسرے لوگوں کے لیے رافت و رحمت بنیں۔ تو مختصر ہمیں چھوٹی چھوٹی قربانیوں کا ذکر ہے۔ آج کا جو مسلمان ہے دوسرے مسلمان کے خون کا پیاسا ہے، عزتوں کو چلتا ہے، غیبت کرتا ہے، حسد کرتا ہے۔ آج کے مسلمان کے پاس نماز کے لیے وقت نہیں ہے، درود و اسلام کے لیے وقت نہیں ہے، ذکر اذکار کے لیے وقت نہیں ہے، انسانی حقوق، دوسرے انسانوں کا ادب و احترام کے لیے وقت نہیں ہے۔ اگر وقت ہے تو دنیا کے لیے وقت ہے۔ ہمارے لیے اس قربانی کا سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ اللہ کی رضا کے لیے نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے ہمیں جو اسلام کا پیغام دیا، امن اور سلامتی کا پیغام دیا، سرکار نے اپنی رحمت کا پیغام دیا، اللہ کی رضا کے لیے فرائض کو پورا کرنے کا کہا گیا، حرام چیزوں سے بچنے کا کہا گیا، ہم ان چیزوں کا اہتمام کریں، اور اللہ تعالیٰ کی قربت، غریب انسان، لاچار انسان، مفلس انسان، محکوم انسان، کمزور انسان، ان کی عزت کرنا سیکھیں، محبت۔ اور آج جو فرقہ بندیاں ہیں، مسلمان کا دشمن، بھائی بھائی کا دشمن، بہن بہن کی دشمن، ان چیزوں سے دور رہیں، معاشرے میں امن پھیلائیں، محبت پھیلائیں، سلامتی پھیلائیں۔ امت مسلمہ اور اغیار اور دشمن جو مسلمانوں کے جسم کو نوچ نوچ کر کھانے کے درپے ہیں، فرقہ بندی سے ہم دور رہیں، وحدت کا اہتمام کریں اور متحد ہو جائیں، تاکہ دشمن اور اسلام دشمن کی چالوں کو سمجھیں اور امت مسلمہ کی کامیابی
کی طرف جو راستہ جاتا ہے اس کو اپنائیں، سرکار کی رافت و رحمت اور محبت کا جو راستہ ہے اس کو اپنائیں، تاکہ لوگ ہمیں دیکھ کر اسلام کے قریب آئیں، اسلام سے دور نہ بھاگیں۔ انہی الفاظ کے ساتھ اجازت، وما علینا الا البلاغ، جزاک اللہ۔